كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب الله كتاب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کا ایک کیلنڈر ہمارے ذہن میں ضرور ہونا چاہیے سیرت النبی اور قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں عام الفیل میں پیدا ہوئے. عربی میں عام کہتے ہیں سال کو اور فیل کہتے ہیں ہاتھی کو. عام الفیل وہ سال ہے کہ جب یمن کے بادشاہ ابرہہ نے ہاتھیوں کے ساتھ حملہ کیا تھا مکہ مکرمہ پر, کوشش کی تھی, آیا تھا اس کے لیے تاکہ وہ خانہ کعبہ کو گرا دے, لیکن راستے ہی میں اللہ تعالیٰ نے اس کو تباہ کر دیا. تو وہ عام الفیل کہلاتا ہے وہ سال. اسی سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی. 25 سال کی عمر میں آپ کی حضرت خدیجہ سے شادی ہوئی. 40 سال کی عمر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز ہوا. وحی کے آغاز کے بعد مزید 13 سال تک آپ نے مکہ مکرمہ میں قیام فرمایا. اس کے بعد آپ نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی. پہلے 6 ماہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انٹرنل کنسولیڈیشن میں صرف کیے اور پھر آپ نے باہر قدم نکالا اور قریش کو 2 اعتبارات سے آپ نے ٹیکل کرنے کی کوشش کی. ایک تو انہیں یہ پیغام دیا اپنے عمل سے کہ میں تمہاری معاشی نقہ بندی کر سکتا ہوں, اور دوسرا عرب کے مختلف قبائل کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا کر قریش کو پولیٹیکلی آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی. اس کے نتیجے میں 2 ہجری رمضان میں غزوہ بدر ہوا, 3 ہجری شوال میں غزوہ احد ہوا 13 مہینے کے وقفے سے. اور صرف یہ جنگیں ہی نہیں ہیں, اس کے درمیان اگر آپ کو سیرت کی کتاب اٹھا کر دیکھیں گے تو بے شمار مارکے ہیں, بے شمار چھوٹے چھوٹے غزوے بھی ہیں, سرایا بھی ہیں. اس کے بعد 4 ہجری میں کوئی بڑی جنگ نہیں ہے, 5 ہجری میں غزوہ خندق ہوا یا غزوہ احزاب بھی اسے کہتے ہیں, جس کا ذکر بعد میں آئے گا انشاءاللہ سورہ احزاب میں تفصیل کے ساتھ. 6 ہجری کا اہم ترین ایونٹ جو ہے, جو ہمارے ذہنوں میں بالکل فکس ہونا چاہیے, وہ صلح حدیبیہ ہے. صلح حدیبیہ 7 ہجری میں ٹوٹ گئی جب آپ نے عمرہ قضا ادا کر لیا. یہ جب ہم سورہ فتح میں پہنچیں گے تو یہ تفصیل میں انشاءاللہ بتاؤں گا. اور اس کے بعد 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح ہو گیا. رمضان 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح ہوا, فتح مکہ واقع ہوئی. اب اس کے بعد 2 ہی مہینے درمیان میں باقی تھے, شوال اور ذیقعدہ. اس کے بعد حج کا مہینہ تھا, لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمال حکمت کے ساتھ اس سال حج کے نظام کو آپ نے نہیں چھیڑا, بلکہ قریش نے حج کے جو انتظامات کیے تھے انہی کو حج مینج کرنے کی اجازت دی. اور مسلمانوں نے بھی اگرچہ حج کیا اس سال, لیکن مینجمنٹ جو تھی وہ قریش ہی کے ہاتھ میں تھی. 9 ہجری میں جو حج ہوا ہے اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا انتظام اپنے ہاتھ میں لیا اور اپنا حج ڈیلیگیشن آپ نے روانہ کیا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں. اور یہی وہ موقع ہے کہ جب سورہ توبہ کی ابتدائی آیات نازل ہوئیں, جب وہ حج وفد روانہ ہو چکا تھا
تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیچھے سے روانہ کیا، اور راستے میں جا کر وہ حج ڈیلیگیشن سے ملے. تو بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ انہوں نے جا کر بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ اسائنمنٹ دے کر بھیجا ہے کہ میں حج کے موقع پر یہ آیات پڑھ کر سناؤں، وہاں پر اس کا اعلان کروں. کل ہم نے پڑھا تھا نا، واذان من اللہ و رسولی یوم الحج الاکبر، کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج کے بڑے دن یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ ان اللہ بری من المشرکین، کہ اللہ تعالیٰ مشرکوں سے بیزار ہے. لیکن جو ہی وہاں پہنچے تو حضرت ابوبکر نے حضرت علی سے ڈائریکٹ کوسچن کیا، امیر او مامور، تمہارا سٹیٹس کیا ہے؟ تم میرے ماتحت رہو گے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے امارت سے معزول کر دیا ہے اور تمہیں امیر حج مقرر کیا ہے؟ لیکن حضرت علی نے وضاحت فرمائی کہ نہیں، مامور، میں آپ کے ماتحت ہوں گا، صرف میری یہ ذمہ داری ہوگی کہ میں وہ آیات وہاں پر پڑھ کر سناؤں. اب اس کی بھی کئی وجوہات جو ہیں وہ لکھی ہیں. اہم ترین وجہ یہ تھی کہ عرب کی ٹریڈیشن کے مطابق جو اہم اعلان ہے وہ یا تو جو اہم شخصیت ہے وہ خود کرے، یا اس کا بیٹا کرے، یا اس کا کوئی قریب ترین عزیز کرے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تو بنو ہاشم میں سے تھے، حضور کے کزن تھے، اور دوسرے حضور کے داماد بھی تھے. لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی قریش کی اس ٹریڈیشن کو ایک حد تک مینٹین کرنے کے لیے یہ اعلان حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے کروایا. اچھا، اب چونکہ یہ ٹیک اوور ہو رہی ہے نا خانہ کعبہ کی، اب یہ آیات جو ہیں ان میں آپ دیکھیں گے کہ یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ اب پہلا سٹیپ کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو بھی الاؤ کیا کہ وہ حج کر لیں، لیکن حج کا انتظام قریش کے پاس. پھر ایک سٹیپ جو ہے اس کو ریسٹرکٹ کیا کہ حج کا انتظام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لے لیا، لیکن مشرکین مکہ، مشرکین عرب کو بھی اجازت دی کہ وہ حج کر لیں. اب اس کے بعد اگلی سٹیج کیا ہے کہ مکہ مکرمہ، خاص طور پر خانہ کعبہ میں، حرم میں ان کی انٹری بین ہونے والی ہے. ابھی اس کی تمہید باندھی جا رہی ہے. فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ، مشرکوں کا کام نہیں ہے کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں، شاہدین علی انفسہم بالکفر، جبکہ وہ اپنے اوپر کفر کو تسلیم کر رہے ہوں، اس کی گواہی دے رہے ہوں. اولئک حبطت اعمالہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے تمام اعمال اب نل اینڈ وائڈ ہو گئے، حبط ہو گئے، ضائع ہو گئے. وفی النار ہم خالدون، اور وہ ہمیشہ آگ میں رہنے والے ہیں. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. یقیناً اللہ کی مسجدوں کو تو وہ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتے ہوں، نماز قائم کرتے ہوں، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہوں، اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرتے ہوں. تو امید ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو ہدایت پانے والوں میں شامل ہوں گے. اجعلتم سقایۃ الحاج وعمارۃ المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیل اللہ. یہ ایک کنفیوژن ہمیشہ رہا ریلیجس ورلڈ میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد قریش میں سے جو ویلفیئر کے کام قریش کرتے تھے، اور خاص طور پر مسجد حرام کی مینٹیننس، یہ بلا شبہ ایک بہت بڑا اعزاز بھی ہے اور بہت بڑی نیکی بھی. اور قریش اس معاملے میں ہرگز کوئی کوتاہی نہیں کرتے تھے ہمیشہ سے. اور پھر قریش کے بعد جب مسلمان جو ہیں وہ اسلام آ گیا، اللہ کے دین کا جھنڈا مکہ پر لہرانے لگا، اس کے بعد جو بھی ذمہ داران ہوئے مکہ مکرمہ کے، ان سب نے اس کو اپنے لیے بڑا اعزاز سمجھا ہے. اور قریش کی یہ ٹریڈیشن تھی کہ وہ باقاعدہ اس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کرنے کی کوشش کرتے تھے. ایک تو مختلف جو حج کی ذمہ داریاں تھیں وہ مختلف خاندانوں کے درمیان بٹی ہوئی تھی. یعنی ایک خاندان تھا جس کے پاس کعبے کی چابی تھی،
ایک پانی پلانے والا، ایک جو ہے وہ حاجیوں کا دوسرا انتظام کرنے والے وغیرہ وغیرہ، اور پھر یہ اس میں کمپیٹ کرتے تھے اور اعزاز سمجھتے تھے کہ فلاں خاندان نے اپنا انتظام جو ہے حاجیوں کا بہت خوب کیا ہے، اور اس پر وہ شاباش بھی وصول کرتے تھے اور فخر بھی کرتے تھے. بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ابو جہل سے جب کسی نے ان پرائیویٹ پوچھا کہ کیا محمد واقعی جھوٹے ہیں تمہارے خیال میں صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے کہا نہیں، تو پھر اس نے کہا کہ پھر اپوز کیوں کر رہے ہو؟ اس نے کہا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ بنو ہاشم کے ساتھ بالکل کندھے سے کندھا جوڑ کر مقابلہ کیا ہے، مسابقت کی ہے. انہوں نے اگر حاجیوں کی خدمت کی تو ہم نے ان سے بڑھ کر کی، اگر انہوں نے ایسا کیا تو ہم نے ان کو بڑھ کر کیا. آج اگر ہم محمد کو تسلیم کر لیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا رسول مان لیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بنو ہاشم کے غلام ہو جائیں گے، اینڈ دیٹ از امپاسبل. یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے ہمارے یہاں ذات پات کا جہاں بہت زیادہ جو ہے وہ لحاظ رکھا جاتا ہے، تو وہاں جو ہے اس کا باقاعدہ خیال رکھا جاتا ہے. تو ہاں بندہ تو فلانا چنگا ہے، پر وہ یہ ہے، یعنی اگر وہ راجپوت ہے تو وہ جاٹ اس کو تسلیم نہیں کرے گا، جاٹ ہے تو رائی اس کو تسلیم نہیں کرے گا، یعنی یہ جو چیز ہے. لیکن وہ یہ ہے، وہ جو میں پہلے بھی عرض کرتا رہا ہوں کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے یہ جو اربن لینگویج کے مقابلے میں یا اربن ٹریڈیشنز کے مقابلے میں رورل ٹریڈیشنز جو ہے وہ زیادہ ہیلپفل ہوتی ہیں، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر قبائلی روایات. تو قرآن مجید جو ہے یہ اربن زبان اور اربن محاورے میں نازل نہیں ہوا، یہ رورل بلکہ ٹرائبل محاورے کے اندر نازل ہوا ہے. اور اگر آپ ٹرائبل ٹریڈیشنز کو ذہن میں رکھیں گے تو قرآن مجید کی بہت سی باتیں بڑی آسانی سے سمجھ میں آئیں گی، ورنہ خاصی دقت ہوگی سمجھنے میں، اور زیادہ امکان یہ ہے کہ انسان کوئی غلط مطلب جو ہے وہ سمجھے گا اگر وہ ان چیزوں سے واقف نہیں ہے. اب اس چیز کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اجعلتم سقایۃ الحاج وعمارۃ المسجد الحرام، کیا تم نے حاجیوں کو پانے پلانے اور مسجد حرام کی آباد کاری کو اس کے برابر سمجھ لیا ہے کہ جیسے کوئی ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور اللہ کے راستے میں جہاد کرے؟ یعنی ان دونوں کے درمیان کوئی کمپیریزن نہیں ہے. تو کیا اجعلتم سقایۃ الحاج، تم قرار دیتے ہو حاجیوں کو پانی پلانے و عمارت المسجد الحرام اور مسجد حرام کو آباد کرنے کو، کا من آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیل اللہ لا یستوون عند اللہ. بلا شبہ مسجد حرام کو آباد کرنا، اس کی مینٹیننس، حاجیوں کو پانی پلانا، حاجیوں کی خدمت کرنا، یہ نیکی ہے، لیکن یہ ایز کمپیئر ٹو ایمان اور جہاد فی سبیل اللہ اسی کوئی حیثیت نہیں ہے. لا یستوون عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں برابر نہیں ہے. واللہ لا یہد القوم الظالمین، اللہ تعالیٰ ظالموں کو راستہ نہیں دکھایا کرتا. الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ بأموالہم وأنفسہم اعظم درجۃ عند اللہ، وہ لوگ جو ایمان لاتے، ہجرت کرتے اور اللہ کے راستے میں مالوں اور جانوں کے ساتھ جہاد کرتے ہیں، وہ درجے میں بہت اونچے ہیں. اعظم، عظیم کا کمپیریٹو ڈگری ہے یا سپرلیٹو ڈگری ہے، کہ ان سے عظیم تر ہیں درجے کے اعتبار سے اللہ کے ہاں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، اور وہی مراد پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں. يُبَشِّرُهُمْ رَبُّهُمْ بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ، ان کا رب انہیں اپنی جانب سے رحمت کی خوشخبری دیتا ہے. وَرِضْوَانٍ، اور اپنی رضا کی. وَجَنَّاتٍ لَهُمْ فِيهَا نَعِيمٌ مُقِيمٌ، اور ایسے باغات کی کہ جن میں ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کا آرام ہوگا. خالدین فیہا ابدا، وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ان اللہ عندہ اجر عظیم، بے شک اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء استحب الکفر علی الایمان. اب وہیں پر ایک اور مسئلہ کہ قریش مشرک تھے، اللہ اور اس کے رسول کے دشمن تھے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم
ان کی مہاجرین کے ساتھ بڑی قریبی رشتہ داریاں تھیں. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ غزوہ بدر کے قیدیوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے چچا حضرت عباس بھی شامل تھے، یعنی کفر کی طرف سے لڑتے ہوئے آئے تھے تبھی تو قیدیوں میں شامل تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے داماد حضرت زینب کے شوہر بھی انہیں میں شامل تھے. یعنی اب ایک طرف کیا ہوتا ہے، رشتہ داری ہے، تعلق ہے، اور اس کے ساتھ ایک سافٹ کارنر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آتا ہے کہ ان کے ساتھ سختی کرو، اللہ تعالیٰ سے حکم ملتا ہے کہ ان کے ساتھ جنگ کرو. اب وہ مضمون ہے کہ اب ایڈریس ہونا شروع ہوگا اس سورہ مبارکہ میں اور اپنی انتہا کو پہنچے گا. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان. اے ایمان والو، اپنے باپوں اور اپنے بھائیوں کو دوست نہ بناؤ، پشت پناہ رفیق نہ سمجھو اگر انہوں نے کفر کو ایمان کے مقابلے میں زیادہ محبوب سمجھا ہے. وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ، اور جو کوئی تم میں سے ان کے ساتھ دوستی رکھے گا، فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو یہی ظالم قرار پائیں گے. اور اس کے بعد پھر زبردست آیت ہے قرآن مجید کی، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ و اللہ لا یہدی القوم الفاسقین. یعنی ایک ترازو نصب کر دیا، اس ترازو کے ایک پلڑے میں 8 چیزیں رکھی اور دوسرے پلڑے میں 30 چیزیں رکھی، کہ اپنے دل میں اس کو نصب کر لو اور جائزہ لے لو اپنا کہ تم کون ہو، کہاں کھڑے ہو، تمہاری حیثیت کیا ہے اللہ کی نظر میں. اب ان 8 میں سے 5 جو ہیں وہ تو رشتے ہیں اور 3 جو ہیں مال و اسباب دنیاوی ہیں. فرمایا اگر تمہیں تمہارے باپ کہہ دو، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ آپ اعلان کر دیں، واضح کر دیں کہ اگر تمہیں تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں اور تمہارے رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمایا ہے اور وہ تجارت جس کے مندہ پڑنے کا تمہیں خطرہ رہتا ہے اور وہ مکان جو تم نے بڑے چاو سے بنوائے ہیں، اگر تمہیں، اب ایک بڑا مکمل ہو گیا، دوسری طرف اگر تمہیں اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ عزیز ہیں، زیادہ پیارے ہیں، فتربصوا، تو انتظار کرو. محترم ڈاکٹر سارم صاحب اس کی ترجمانی کیا کرتے ہیں، دفع ہو جاؤ اور یاد رکھو، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ تعالیٰ ایسے نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. یہ جو 3 یہاں پر لائے گئے ہیں مال و اسباب دنیاوی میں سے بھی، انہیں ذرا ایک ایک کر کے آپ سارٹ آؤٹ کر لیں. پہلا، وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمایا ہے. انسان کو جو مال مفت میں ملا ہو اس کی قدر نہیں ہوتی، اور جو مال انسان محنت سے کماتا ہے، یعنی سمجھتا ہے نا کہ میں نے کمایا ہے، حالانکہ وہ اس کی کمائی نہیں ہوتی، وہ تو اللہ کی دین ہوتی ہے. لیکن جو بھی سمجھے گا کہ یہ مال میں نے کمایا ہے، وہ ہمیشہ جو ہے وہ الٹی اس کی سوچ ہوگی اور اس کا نتیجہ بھی الٹا ہی نکلے گا. یہی مضمون جو ہے، مال کمایا، میں نے کمایا، یہ اپنی آخری یعنی انتہا کو جا کر بیان ہوگا سورہ قصص میں. ایک کردار کے حوالے سے، قارون ایک شخص تھا وہ بنی اسرائیل میں سے، لیکن بہت صاحب ثروت تھا، بہت مال تھا. قرآن مجید نے گواہی دی ہے کہ اس کے مال نہیں بلکہ اس کے مال کی جو کنجیاں تھیں ان کو اٹھانے کے لیے بھی آپ کو یعنی اونٹ چاہیے ہوتا تھا یا کوئی بڑے طاقتور آدمی چاہیے ہوتے تھے صرف کنجیوں کو اٹھانے کے لیے. کتنا سرمایہ ہوگا، کتنا مال ہوگا، اس کا آپ اندازہ لگائیے. تو جب اس سے کہا گیا کہ جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے انسانی بھلائی کے لیے بھی خرچ کیا کرو، اللہ کے راستے میں بھی خرچ کیا کرو، تو اس نے جواب دیا ہے، یہ اللہ کہاں سے آ گیا بیچ میں،
انما اوتیتہ علی علم عندی، میں نے تو یہ سب کچھ مجھے ملا ہے میرے علم کی بنیاد پر، میرے فیصلے، میرا نو ہاؤ، میری سکل، میرے ٹائملی ڈیسیجنز، ان کی وجہ سے میں نے سب کچھ کمایا ہے، یہ اللہ کہاں سے آ گیا بیچ میں؟ تو مال جو تم نے بڑی محنت سے کمایا ہے، دوسرا فرمایا اور وہ تجارت جس کے مندہ پڑنے کا تمہیں خطرہ رہتا ہے، یعنی انسان کے پاس اللہ تعالیٰ نے بڑا لمیٹڈ ٹائم اسے دیا ہے اس دنیا میں، جتنی بھی اس کی زندگی ہے، 50 سال ہے، 60 سال ہے، 70 سال ہے، ان سالوں میں دن تو اتنے ہی ہوں گے نا، اور ایک دن میں گھنٹے بھی اتنے ہی ہوں گے، اب ایک ہی انسان کے پاس وقت ہے، یا وہ یہاں لگے گا یا وہ یہاں لگے گا، اگر انسان کی پرائیورٹیز جو ہیں وہ غلط سیٹ ہو گئی ہیں کہ میری جو توانائیاں اور میرا وقت یہ دنیا کمانے کے لیے ہے، مال کمانے کے لیے ہے، تو پھر انسان جو ہے وہ رشتہ داریوں سے بھی جاتا ہے، دوستوں احباب سے بھی جاتا ہے، اور پھر دین سے بھی جاتا ہے، اور اگر یہ سمجھے کہ یہ مال اللہ کا دیا ہوا ہے اور یہ میری آزمائش کے لیے ہے، کمی ہو جائے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ چاہے گا تو کمی ہوگی، اور اگر ہو بھی جائے تو سو وٹ، یہ تو عارضی زندگی ہے، چند روزہ زندگی ہے، الٹیمیٹلی میں نے مر کر اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، تو جو مال ہے اس کو بھی میں آخرت کمانے کے لیے خرچ کر لوں، اور اگر اللہ کے راستے میں میں وقت لگاتا ہوں، جہاد کے لیے نکلتا ہوں، اور میری اپنے کاروبار سے توجہ ہٹتی ہے تو کوئی حرج نہیں، گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ اور تیسرا فرمایا مساکن ترضونھا، تمہارے وہ مسکن، تمہارے وہ گھر جو تم نے بڑے چاؤ سے بنائے ہیں، جو تمہیں بڑے محبوب ہیں، اپنا گھر جو ہوتا ہے، خواہ وہ کٹیا ہو، اس میں انسان کو جو آرام اور سکون ملتا ہے وہ کبھی بھی 5-star ہوٹل میں بھی نہیں مل سکتا۔ تو گھر چھوڑنا یہ بذات خود ایک بہت بڑا امتحان ہے، اس کو یہاں پر ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ اچھا، پھر جو تیسرے تین آئے ہیں مقابلے میں، اللہ، اللہ کا رسول اور اللہ کے راستے میں جہاد سے محبت۔ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ ایک بہرحال بہت بڑی ہستی ہے جس کو ہم مانتے ہیں، لیکن کوئی بھی شخص کلیم کرتا ہے کہ میں اللہ سے پیار کرتا ہوں، اسی طرح کوئی شخص جب وہ کلیم کرے کہ میں اللہ سے، اللہ کے رسول سے بڑا پیار کرتا ہوں، دونوں کا بھی ایک ثبوت دے دیا، اللہ کے راستے میں جہاد۔ اور پریکٹیکلی کیا ہوگا؟ یعنی دونوں جو ہوں گے وہ تو ایک تھریٹیکل چیزیں ہوں گی، لیکن اصل جو ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے، کہ اگر وہ آٹھوں جو ہیں اصل میں آئیں گی کس کے مقابلے میں؟ جہاد فی سبیل اللہ کے مقابلے میں، کہ اگر تمہیں تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے رشتہ دار، اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمایا ہے، اور وہ تجارت جس کے مندہ پڑنے کا تمہیں خطرہ رہتا ہے، اور وہ گھر جو تم نے بڑے چاؤ سے بنائے ہیں، اگر تمہیں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں، تو پھر تمہاری کوئی جگہ نہیں یہاں پر۔ فتربصوا، انتظار کرو، یعنی یہاں پر مراد کیا ہے؟ موت کا انتظار کرو، اللہ کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ اور میں نے عرض کیا کہ محترم ڈاکٹر سارا احمد صاحب رحمہ اللہ اس کی ترجمانی کیا کرتے، پھر دفع ہو جاؤ، واللہ لا یہد، بس یہ یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ ایسے نافرمانوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرۃن، اب جہاد جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی نصرت ہے، دین کی نصرت ہے۔ اب اصل کیا ہے اس کی؟ لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرۃن و یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم، اور اللہ تمہاری مدد کر چکا کئی مواقع پر، کئی میدانوں میں، اور حنین کے دن اذ اعجبتکم کثرتکم، جب اے مسلمانوں تمہیں گھمنڈ ہوا اپنی کثرت پر، کہ جب ہم 313 تھے تو ہم نے چھکے چھڑا دیے تھے، حالانکہ وہ کل ہم پڑھ چکے کہ اللہ نے قتل کیا تھا، لیکن بہرحال شیطان نے پھونک مار دی اور یہ کسی کو خیال آ گیا، پکڑ ہو گئی۔
اب تم 12,000 ہیں. فلم تغنی عنکم شیئا، پھر وہ گھمنڈ وہ تعداد تمہارے کچھ کام نہ آئی. وضاقت علیکم الارض، اور تم پر زمین تنگ ہو گئی. بیمار رہبت، اپنی تمام فراخی کے باوجود. ثم ولیتم مدبرین، اور پھر تم وہاں سے پیٹ پھیر کر بھاگے. ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المومنین، پھر اللہ تعالیٰ نے تسکین نازل فرمائی، اپنی تسکین نازل فرمائی اپنے رسول اور اہل ایمان پر. وانزل جنودا لم تروها، اور پھر وہ لشکر اتارے جو تمہیں نظر نہ آتے تھے. وعذب الذین کفروا، اور کافروں کو سزا دی. وذلک جزاء الکافرین، اور کافروں کی یہی سزا ہے. ثم یتوب اللہ من بعد ذلک علی من یشاء، پھر اللہ تعالیٰ نے جس کی چاہے توبہ قبول فرما لی. واللہ غفور الرحیم، اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس، وہ جو ابتدا میں نے بات بتائی تھی کہ اب مشرکین کی انٹری بھی بین ہونے والی ہے مسجد حرام میں، اب وہ اعلان آ گیا. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، انما المشرکون نجس، بے شک مشرکین ناپاک ہیں، پلید ہیں. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامہم ھذا، لہذا وہ آج کے بعد، اس سال کے بعد، یعنی حج ہے یہ مہینے، سال کا آخری مہینہ ہے نا، تو اب یہ حج ختم ہو جائے گا اور اس کے بعد نیا سال شروع ہوگا، تو اس سال کے بعد مشرکین مسجد حرام کے پاس نہ آئیں، پاس بھی نہ پھٹکیں. ان خفتم علتن، اور اگر تمہیں فقر کا اندیشہ ہوگا. فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ ان شاء، تو یاد رکھنا اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے فضل سے اگر اس نے چاہا تو غنی کر دے گا. یہ آتے رہتے ہیں خیال حکومتوں کو، خاص طور پر بجٹ بنانے والوں کو بالخصوص، اور دانشوروں کو، اور جو بھی سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں ان کو، کہ اگر ٹھیک ہے یہ بات ہے تو حرام، لیکن اگر ہم اس کو بین کر دیں تو ریونیو بہت زیادہ کم ہو جائے گا. یعنی ساری دنیا میں یہ بات جو ہے وہ اسٹیبلشڈ ہے. ایک طرف جو ہے اشتہارات جو ہیں وہ آ رہے ہوں گے سگریٹ کے خلاف، لیکن شاید دنیا کی کوئی بھی حکومت سگریٹ کو بین نہیں کر سکی، اس لیے کہ اس سے ریونیو بہت آتا ہے. شراب بین نہیں کی جا سکتی اس لیے کہ اس سے ریونیو بہت آتا ہے. یا فلاں چیز جو ہے اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا، اس سے ریونیو بہت آتا ہے. اب اگر مشرکین کی انٹری حرم میں بین ہو جائے گی تو حج کرنے والوں کی تعداد کم ہو جائے گی، اور حج سیزن میں جو کمائی ہوتی ہے، جو بزنس ہوتا ہے، وہ سارا کا سارا متاثر ہوگا. اس کو اصل میں ایڈریس کیا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں فقر کا، تنگ دستی کا اندیشہ ہو تو یاد رکھنا اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا. ان اللہ علیم حکیم، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم نہ اس کے علم کے بغیر ہوتا ہے اور نہ اس کی حکمت کے بغیر ہوتا ہے. اللہ کو معلوم ہے کہ اس سے ریونیو میں کمی آئے گی، اور اللہ تعالیٰ سمجھتا ہے، پرابلم کو بھی سمجھتا ہے، اور اس پرابلم کو سالو کرنا بھی اسے آتا ہے. وہ بڑا دانا ہے، بڑا سیانہ ہے. کتاب اللہ، کتاب اللہ، کتاب اللہ للارواح روح به تحیا النفوس وتستریحون.